اخ شاکنگ نیوز ونکس بروٹ کن تن آمت دیوسر کلگام پہ تہ بروٹ کن کرو یہ ویڈیو کلپ تہ پلے ات مزہ تھی سوری کی اصل پہ سمجھ ایکچولی ات من ون کہ اخ لڑکی یس زن دیوسرس مزم روزان دیوسر کلگامس مز صبح ثمس مہندی رات البتہ کالے ڈیتھ گمت تھی سوچت دون فیملی کس پہ بدلے ساری خوشی ماتمس یس یہ لڑکی اسمت یم زن یہ صبح خاندر اوسمت ایکچولی یہ انکمفٹیبل فیل کران ام پہ گرکو یم سو کرم کم نزدیکی ہاسپٹلس مز نمت مگر تیس ڈیتھ گمت چلو دوستو وی تو یہ ویڈیو کلپ ات مزے تھی سورے کی سمجھ البتہ اگر چینل پہ گڈنک لٹن آمت مہربانی کر چینل کرو ضروری سبسکرائب تک یس چینل پہ ڈیلی کشمیری لینگویج مز اپڈیٹ تراوان چلو تھی وچھو ویڈیو کلپ اس برونٹ پرتن چھ امز ام پتہ کرو اس ات متعلق مزید کتھ چہ سبو کے چہروں پہ خوشیاں تھی سارے خوش تھے لیکن اچانک سے یہ دلہن یا یہ بچی اسے انکمفرٹیبل محسوس ہونے لگا اور یوں کہہ سکتے ہیں کہ مبینہ طور پر یہ انکانشیس ہوئی اور انکانشیس ہونے کے بعد جب اسے ہسپتال پہنچایا گیا تو ڈاکٹرز نے اسے براڈ ڈیڈ ڈکلیئر قرار دیا ابھی فی الحال یہ انیشل سٹیج ہے معاملہ کیا کچھ ہوا ہے اس بارے میں لیکن یہ ضرور ہے کہ دو گھروں کی خوشیاں ماتم میں بدل گئی اور ہم اس بہن کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس بہن کو کروٹ کروٹ جنت عطا کرے اور جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کرے یہ دو گھروں کے لیے یوں کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسی آزمائش کی گھڑی اللہ کی طرف سے ہے جسے شاید ہی یہ دونوں چاہے دلہن والے یا دلہے والے اس کو بیئر کر پائیں گے اس پہ تھی ویڈیو کلپ وچو تھی اہس سورے کی سمجھ آمت البتہ یہ خطر کرو دعا دنونی فیملی ہند خطر اللہ تعالیٰ دن لکھ صبر یا اس سن یمس ڈیتھ گمت لڑکی امس کر اللہ تعالیٰ جنت الفردوس عطا چلو ازیک ویڈیو اتوی آز کرو اسی ویڈیو یہ اینڈ اس ملو تمہیں اکس نئس ویڈیوس من تیس کا سزو سری پن خیال خدا حافظ.